علاج کی اپیل کرتی یہ ہے سکھر کے علاقے مکرانی محلے کی رہائشی 3 سالہ بچی ماروی میمن۔ بچی کے والد علی اکبر میمن نے میڈیا کو بتایا کہ بچی تھیلیسیمیا کے مرض میں مبتلا ہے۔ علاج پہلے سکھر کے بلڈ اسپتال میں کرایا، پھر ڈاکٹروں کے کہنے پر کراچی کے اسپتال میں لے جایا گیا۔ وہاں ڈاکٹروں نے فوری آپریشن کا کہا، جس پر 30 لاکھ روپے کے اخراجات آئیں گے۔ ابھی انہوں نے بتایا کہ اس کا آپریشن کرواؤ چھوٹی عمر میں، کیونکہ اگر تلی بڑھ جائے گی تو پھر جو ہے آپریشن کا جو رزلٹ جو ہوتا ہے نا وہ صحیح نہیں آتا ہے۔ ابھی اس عمر میں کرواؤ گے تو آپریشن جو ہے کامیاب ہو جائے گا۔ بچی کا والد علاج کے لیے حکومت اور مخیر حضرات کا منتظر ہے، جو بچی کا آپریشن کرا کر اس کی زندگی بچا سکے۔